अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अज़ियान गिरामी, ईद कुर्बानी बिल्कुल करीब है। हर साल कुर्बानी के मौका पर एक नया कट्टा खुल जाता है, बल्कि खोला जाता है, और वो है कट्टे और भैंस की कुर्बानी का मसला। हर साल अवाम भी बेचारे परेशान होते हैं कि कुर्बानी करें ना करें। उलमा किराम की तरफ से भी मुख्तलिफ मौक़िफ़ आता रहता है। कोई कहता करो, कोई कहता ना करो, कोई कहता जायज़ है, कोई कहता नाजायज़ है। बहरहाल मुख्तलिफ मौक़िफ़ आज भी मैं आपको सुनाऊँगा, और ख़ुसूसन ये मौक़िफ़ उलमाए अहले हदीस की तरफ से आता है। आज इंशाअल्लाह ये वीडियो सुनने और देखने के बाद आपको शरह सद्र हो जाएगा, किसी किस्म का कोई तरद्दुद, कोई शुबा नहीं रहेगा। कट्टे के कुर्बानी के जायज़ या नाजायज़ होने के बारे में आप तरद्दुद का शिकार नहीं होंगे, बशर्ते कि ये वीडियो आप तवज्जो से सुनें और देखें। चंद एक उलमाए किराम का मौक़िफ़ मैं आपको सुनवाता हूँ, ताकि आपको पता चल जाए कि उलमाए किराम इस बारे में क्या मौक़िफ़ रखते हैं। तमाम तफसीलें इंशाअल्लाह आज मैंने एक ही जगह इकट्ठी कर दी हैं, ताकि आप हज़रात को एक ही जगह इस मसले का हल मिल जाए। चंद एक उलमाए किराम के मौक़िफ़ सुनवाने के बाद उलमाए अहले हदीस के फतावा जात भी मैं इंशाअल्लाह आपको दिखाऊंगा, आपके सामने रखूंगा। अहले हदीस हजरात ने अपनी किताबों में, अपने फतावा जात में ये बात बिल्कुल सराहत के साथ लिखी है। कहते हैं कि जिस तरह ऊँट की, गाय की, बकरी की कुर्बानी कुरान मजीद से साबित है, कुरान की नस से साबित है, इसी तरह भैंस और कट्टे की कुर्बानी भी कुरान मजीद की नस से साबित है। इंशाअल्लाह ये सारी इबारतें मैं आपको दिखाऊंगा। पहले चंद एक उलमाए किराम का मौक़िफ़ सुन लें। अच्छा मुफ्ती साहब, भैंस की कुर्बानी क्या जायज़ है दीन इस्लाम में? मैं दयानतदारी से जी और इंसाफ से जिस बात को हक समझता हूँ मैं वो बता रहा हूँ कि इंशाअल्लाह रहमान भैंस की कुर्बानी जायज़ है। मैं चंद मोटे मोटे इसके आपको दलाइल देता हूँ। सबसे पहली दलील तो ये है, सूरह हज की 34 नंबर आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसकन लियज़कुरु स्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमातिल अनआम। हमने हर उम्मत के लिए कुर्बानी मुकर्रर की ताकि वो पालतू चौपाए किस्म के जानवरों पर अल्लाह का नाम जिक्र करें। और पालतू चौपाए किस्म के जानवरों की कुर्बानी है। और पालतू चौपाए किस्म के जानवरों में भैंस और कट्टा आता है कि नहीं आता? आता है। तो ये इस आयत के अंदर दाखिल है। आप बहीमातुल अनआम में से भैंस को और कट्टे को खारिज कर ही नहीं सकते। ना कोई कुरान की आयत है इस पर, ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई फरमान है जिससे ये कहा जाए कि बहीमातुल अनआम में ये शामिल नहीं है। अच्छा मुफ्ती साहब, क्या इसमें ये भी जवाब है? मतलब वो कहते हैं कि शायद उस वक्त वो जानवर नहीं मौजूद थे, इस वजह से वो, ये मैं वजाहत कर देता हूँ। जी बिल्कुल। अच्छा, दूसरी दलील ये है कि जितने भी अरबी डिक्शनरियों के मुअल्लिफीन हैं दुनिया में, और जिनकी डिक्शनरियां सारी दुनिया में मुस्तनद और मोतबर समझी जाती हैं, मसलन लिसानुल अरब है इमाम इब्ने मंजूर अल अफरीकी की, इमाम जुबैदी की ताजुल उरूस है, अल कामूसुल मुहीत है फिरोजाबादी की, मोजमो मकायिसिल लुगा है, और भी जितनी बड़ी बड़ी लुगत की किताबें हैं, सब ने ये लिखा है अपनी किताबों में, अल जामूसो, जामूस कट्टे और भैंस को कहते हैं, नो उन मिनल बकर, ये गाय की ही एक किस्म। क्या भैंस के कट्टे की कुर्बानी जायज़ है? हाँ जी, भैंस का दूध जायज़ है, तो कट्टे की कुर्बानी क्यों हराम हो गई? अजीब लोग हैं, क्या करे आदमी भाई। तो भैंस की कुर्बानी जायज है। लोग जो कहते हैं ना कि भैंस की कुर्बानी अल्लाह के रसूल ने नहीं की, तो हम उन्हें कहते हैं टेढ़ी बकरी की कुर्बानी भी अल्लाह के रसूल ने नहीं। फिर फतवा दे दो कि टेढ़ी बकरी की कुर्बानी नहीं होती। सारी दुनिया टेढ़ी बकरी की कुर्बानी को जायज कहती है, और टेढ़ी बकरी हमारी बर्रे सगीर की सौगात है, हुज़ूर पाक के दौर में नहीं थी। तो फिर आप टेढ़ी बकरी को जायज कह सकते हैं, तो भैंस को क्यों ना जायज कहते हैं? जो भैंस का हुक्म वो गाय का हुक्म है, दोनों का मसला एक है, इस पर पूरी उम्मत का इजमा है। जिस तरह ऊँट की कुर्बानी साबित है दलाइल शरइया से, गाय की कुर्बानी साबित है दलाइल शरइया से, भेड़ बकरी कुर्बानी साबित है दलाइल शरइया से, इसी तरह भैंस की कुर्बानी भी साबित है दलाइल शरइया से। बकरा का लफ्ज जो है वो भैंस और जिसको हम गाय कहते हैं दोनों को शामिल है, बराबर शामिल है। इसमें जो है ना वो कोई हकीकत और मजाज की भी बहस नहीं है, और अरब लोग इसकी कुर्बानी करते भी हैं, उसको बकरा की दलालत में समझते भी हैं। हमें क्या कि हम जो है ना इसको बाहर निकाल के बैठ जाएं भाई।
یہ بڑی سوچنے والی جو ہے نا وہ بات ہے. یہ آپ نے قربانی کے لیے لائے ہوئے ہیں بیچنے کے لیے؟ کیا عمر ہے اس کی؟ پٹھان لے جاتے ہیں ڈیوٹیاں. پٹھان لے کے جائیں یا کوئی بھی مسلمان لے کے جائے، بات تو یہ ہے کہ قربانی کے جانوروں میں بھینس یا کٹا جو ہے اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثبوت نہیں ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے 8 جانوروں کا ذکر کیا ہے، جن کے اندر گائے ہے، بیل ہے، اور اسی طرح بھیڑ اور دمبا ہے، بکرا اور بکری ہے، اونٹ اور اونٹنی ہے، جس میں گائے جو ہے وہ بھینس یا بھینسا جو ہے وہ قطعاً اس میں قربانی کے جانوروں میں شامل نہیں ہے. اب وہ 4 اجناس جن کے اوپر کوئی شک و شبہ نہیں موجود ہیں، تو ان کو کرنے کی بجائے ایک مشکوک چیز کو کرنے کے کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ کوئی فائدہ نہیں. جی عزیزان گرامی، آپ نے مختلف علماء کرام کا موقف سن لیا، علماء اہل حدیث بھی اس میں ہیں، ان کا بھی آپ نے موقف سن لیا. اب یہ کتاب ہے فتاوی علماء حدیث، اہل حدیث کے فتاوی جات کی کتاب ہے. اس کی جلد نمبر 12 اور 13 ہے. جلد نمبر 13 کے اندر قربانی کے مسائل موجود ہیں اور بڑی وضاحت کے ساتھ انہوں نے قربانی کے مسائل کا ذکر کیا ہے. جلد نمبر 13 میں اس میں بھینس کی قربانی کے متعلق پوچھا گیا اور باقاعدہ کئی صفحات پر تفصیلی جواب موجود ہے. پوری عبارت تو من وہاں پڑھ کر نہیں سنا سکتا کہ بات لمبی ہو جائے گی. چیدہ مقامات سے انشاءاللہ میں آپ کو پڑھ کر سناؤں گا. کوشش کروں گا کہ یہ سکین آپ کو دکھاؤں تاکہ آپ کو یہ بات بالکل واضح طور پر معلوم ہو جائے کہ علماء اہل حدیث بھی بھینس اور کٹے کی قربانی کو قرآن مجید سے ہی ثابت کرتے ہیں. اس کتاب میں سوال پوچھا گیا بھینس کی قربانی کا حکم، کہ بھینس یا بھینسا جو مشہور جانور ہے، کہ اس کی قربانی شریعت سے ثابت ہے؟ کتاب و سنت کی روشنی میں وضاحت فرمائیں. بڑی تفصیل انہوں نے بحث کی ہے. آگے چل کر تھوڑا سا لکھتے ہیں کہ بھیڑ دمبا بکری کی جنس سے ہیں، اسی طرح جاموس بقر یعنی بھینس گائے کی جنس سے ہے. یعنی بھینس کا حکم مثل گائے کے ہے، یعنی اسی کی جنس سے ہے. آگے مزید حضرت امام ابن ابی شیبہ جو امام بخاری کے استاد ہیں، ان کے حوالے سے لکھتے ہیں انہ یقول الجوامیس بمنزلۃ البقر، یعنی جو بھینس ہے وہ بمنزل گائے کے ہے، یعنی گائے ہی کی ایک قسم ہے. یہ حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا قول انہوں نے لکھا ہے. اور حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تابعین میں سے ہیں، اور امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بھی بھینس کو گائے کی جنس ہی سے شمار کیا ہے. تو تابعین اور تبع تابعین کے دور سے ہی یہ مسئلہ حل ہو گیا کہ بھینس کٹا گائے ہی کی قسم ہے. جو حکم گائے کا ہے وہی حکم بھینس اور کٹے کا ہے. آگے چل کر لکھتے ہیں تو بھینس بھی بہیمت الانعام میں داخل ہے، اس لیے یہ حلال ہے، اور بہیمت الانعام کی قربانی نص قرآن سے ثابت ہے. آگے پھر سورہ حج کی آیت انہوں نے لکھی وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. اسی آیت سے علماء اہل حدیث نے استدلال کیا ہے کہ بہیمت الانعام میں بھینس بھی داخل ہے. تو جس طرح بہیمت الانعام کی قربانی نص قرآنی سے ثابت ہے، اسی طرح بھینس کی قربانی بھی نص قرآنی سے ثابت ہے. مزید لکھتے ہیں بنا بنی بھینس بھی بہیمت الانعام میں داخل ہے. چنانچہ فتاوی ثنائیہ میں ہے. سوال و جواب یوں درج ہے بھینس کی علت کی قرآن و حدیث سے کیا دلیل ہے، اور اس کی قربانی بھی ہو سکتی ہے یا نہیں؟ قربانی جائز ہو تو استدلال کیا ہے؟ حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود اجازت فرمائی ہے یا عمل صحابہ؟ جواب لکھتے ہیں کہ جہاں حرام چیزوں کی فہرست دی ہے وہاں یہ الفاظ مرقوم ہیں لا اجد فیما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمہ الا ان یکون میتۃ او دما مسفوحا الآیہ. ان چیزوں کے سوا جس چیز کی حرمت ثابت نہ ہو وہ حلال ہے. بھینس ان میں نہیں، یعنی حرام جانوروں میں نہیں، لہذا وہ حلال ہے. کہتے ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ بھینس کو بہیمت الانعام میں شمار کرنا قیاس نہیں ہے. قرآنی نص بہیمت الانعام کو لفظ عام ہے جس کے لیے کئی افراد ہیں، گائے بکری وغیرہ، تو بھینس بھی بہیمت الانعام کا ایک فرد ہے. بہیمت الانعام کی قربانی منصوص ہے، یعنی قرآن مجید کی نص میں آ گئی ہے، تو بھینس کی قربانی بھی نص قرآنی سے ثابت ہو گئی. یہ علماء اہل حدیث لکھ رہے ہیں
کہ بھینس کی قربانی بھی نص قرآن سے ثابت ہو گئی ہے۔ یہ علماء اہل حدیث، کتاب کا نام ہے فتاوی علماء حدیث۔ آگے مزید لکھتے ہیں، تاہم بھینسا کی قربانی بھی جائز ہے اور مشروع ہے، اور ناجائز لکھنے والے کا مسلک درست نہیں۔ بالکل صراحت اور وضاحت کے ساتھ یہ مسئلہ واضح ہو گیا۔ علماء اہل حدیث نے اس مسئلے کی وضاحت کر دی ہے کہ جس طرح اونٹ، گائے، بکری کی قربانی قرآن مجید سے ثابت ہے، اسی طرح بھینس کی قربانی بھی قرآن مجید سے ثابت ہے۔ اچھا، پھر یہ ایک جگہ نہیں، ایک دوسری جگہ یہی سوال کیا گیا، کیا بھینس کی قربانی جائز ہے؟ جواب دیتے ہیں جائز ہے، چونکہ بھینس اور گائے کا ایک ہی حکم ہے۔ فتاوی ستاریہ کے حوالے سے انہوں نے یعنی فتاوی علماء حدیث میں یہ بات وضاحت کے ساتھ لکھی ہے۔ فتاوی ثنایا، فتاوی ستاریہ، فتاوی علماء حدیث، ان میں بالکل وضاحت کے ساتھ یہ بات آ گئی کہ علماء اہل حدیث کا بھی یہ موقف ہے کہ بھینس اور کٹے کی قربانی بالکل جائز ہے، بلا کراہت جائز ہے۔ بعض لوگوں کو اونٹ کا گوشت پسند ہے تو وہ اونٹ کی قربانی کریں، جن کو گائے کا گوشت پسند ہے وہ گائے کی قربانی کریں، جن کو بکرے کا گوشت پسند ہے وہ بکری کی قربانی کریں، جن کو بھینس کا گوشت پسند ہے، کٹا کھانا جو لوگ پسند کرتے ہیں وہ کٹے کی قربانی کر سکتے ہیں، جائز ہے، ثواب میں بھی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ یہ علماء اہل حدیث نے لکھ دیا ہے کہ کٹے اور بھینس کی قربانی بھی قرآن مجید سے ہی ثابت ہے۔